لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون محترم سامعین اور دینی بہنوں سورہ آل عمران کی آخری آیت میں نے تلاوت کی ہے اس آیت میں اللہ رب العالمین نے فلاح اور کامیابی کی چار شرطیں بیان کی ہیں کہ اے ایمان والو تم اپنے اندر یہ چار چیزیں پیدا کر لو تو تم ضرور کامیاب ہوگے لعلکم تفلحون تاکہ تم کامیاب ہو سلف عبداللہ بن عباس اور بہت سارے مفسرین کے نزدیک عام طور پر قرآن میں جہاں لعلہ آتا ہے وہ ترجی کے لیے نہیں امید کے لیے نہیں بلکہ یقین کے لیے آتا ہے یہی فرق ہے عام زبانوں میں لعلہ شاید کی لیکن جہاں اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے وہاں ترجی کے لیے نہیں بلکہ کس کے لیے آتا ہے وہ یقین کے لیے کہ یقیناً تم فلاح پا جاؤ گے اگر تم اپنے اندر یہ چار شرطیں پیدا کرو اللہ رب العالمین نے اس آیت کی ابتدا یا ایھا الذین آمنوا سے کی ہے اور ہم نے بارہ بتایا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ مومنوں یہ وصول یاد رکھنا قرآن پاک میں جس آیت کے اندر اللہ تعالی یا ایھا الذین آمنوا کہے اے ایمان والو کہے کہ خطاب کرے تو خوب غور سے سنا کرو کیونکہ دنیا قرآن تو سب کے لیے ہے ذکر للعالمین ہے ذکر للعالمین ہے بہت ساری چیز ہدی للناس ہے لیکن اس آیت میں سب کو اللہ نے چھانٹ دیا یہودیوں کو بھی ترک کیا عیسائیوں کو بھی کیا بت پرستوں کو بھی کیا منافقوں کو کیا سب کو الگ کر کے صرف مخصوص انداز سے کس کو پکارا ایمان یا ایھا الذین آمنو تو عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں اب دو ہی شکل ہے سارے لوگوں کو الگ کر کے صرف ایمان والوں تم کو مخاطب کیا تم کو پکارا تو ایک شکل تھی ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی بڑی عظیم الشان چیز کا حکم دیتا ہوگا جس میں تمہاری بڑی کامیابی اور تمہارے بڑی فائدے کی ہے نمبر دو یا تو کسی نہایت خطرناک برائی سے تم کو روکتا ہوگا جس میں تمہاری تباہی اور بربادی ہے یہ وصول عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں اور آپ حضرات جانتے ہیں کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جن کے متعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں امام حاکم بسند صحیح نقل کرتے ہیں اور اس حدیث کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی مشہور کتاب سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ کے اندر بھی نقل کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا من سرہ ان یقرأ القرآن تم میں سے جو چاہتا ہے
قرآن ویسے پڑھے جیسے لوح محفوظ سے اللہ تعالیٰ نے ہم پر اتارا ہے. فَلْيَقْرَأْ عَلَىٰ ابْنِ اُمِّ مَعْبَدٍ. تو بس ایک ہی شکل ہے. اپنا اگر شوق پورا کرنا چاہتا ہے کوئی کہ قرآن کی تلاوت ویسے ہی کرے جیسے جبرائیل امین کے ذریعے لوح محفوظ سے اللہ نے ہم پر نازل کیا ہے, تو بس ایک ہی جگہ اس کی خواہش پوری ہو, کیا ہے؟ فَلْيَقْرَأْ عَلَىٰ ابْنِ اُمِّ مَعْبَدٍ. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پڑھ کر کے سنائے, ان سے قرآن سیکھے. یہ بڑا اونچا مقام مرتبہ اور بڑی فضیلت ہے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. تو ان کی باتیں قرآن کے متعلق بڑی ہی قابل قبول اور قابل قدر ہوتی ہیں. تو اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے, اللہ رب العالمین نے جو چار چیزیں ایمان والوں کو, چار باتیں جن کا حکم دیا ہے, وہ نمبر ایک اصبروا, نمبر دو صابروا, نمبر تین رابطوا, اور نمبر چار اتقوا اللہ. یہ چار چیزیں ہیں. اے ایمان والو اصبروا, تم صبر کرو. سب سے پہلی چیز جس کا حکم اللہ تعالیٰ نے کامیابی فوض و فلاح کے لیے بطور شرط بیان کیا ہے وہ ہے صبر کرنا. عربی زبان میں صبر کے معنی آتے ہیں روک لینا, کسی کو کسی چیز سے روک لینا اس کو کہا جاتا ہے صبر, یہ عربی زبان میں. اسی لیے اگر کسی کو ہاتھ پیر باندھ کر کے زبردستی قتل کیا جائے تو کہا جاتا ہے اس کو صبرن قتل کیا گیا, جسے حجاج ابن یوسف کے بارے میں آتا ہے کہ اتنے علماء کو اتنے مشائخ کو اس نے صبرن قتل کیا. صبر کے معنی روک لینا. شریعت کے اصطلاح میں صبر کہا جاتا ہے اللہ کی اطاعت و فرما برداری پر اپنے نفس کو روک لینا, برائی کرنے سے اپنے نفس کو روک لینا, اللہ تعالیٰ کی شکوہ شکایت کرنے سے اپنے نفس کو روک لینا, اس کو صبر کہا جاتا ہے. اسی لیے تمام اہل علم کہتے ہیں اللہ رب العالمین نے جس صبر کی ہمیں کا حکم دیا ہے, صبر کی تین قسمیں ہوتی ہیں. نمبر ایک صبر علی الطاعة, نمبر دو صبر عن المعصية, نمبر تین صبر على البلايا والمصائب, یہ على المصیبہ. یہ تین قسم کے صبر ہیں, اور بیک وقت ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ تینوں صبر اپنے اندر پیدا کرے. صبر على الطاعة کا مطلب یہ ہے اللہ اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری کرنے میں جتنی بھی تکلیفیں سامنے آئیں سب کو برداشت کریں لیکن فرما برداری کا دامن نہ چھوٹے. اللہ اس کے رسول کے احکام و شریعت کی پابندی کرنے میں کتنی بھی تکلیفیں اور مشقتیں آئیں آپ صبر و استقامت سے کام لیں, اس کو کہا جاتا ہے صبر علی الطاعة. جیسے کہ رب اسی کو استقامت بھی کہا جاتا ہے, ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا. اسی لیے عام طور پر استقامت کے لیے جو لفظ استعمال کیا جاتا ہے صبر و استقامت. اللہ تعالی ہم سب کو صبر نصیب فرمائے. اور یہ بھی یاد رکھیں اللہ کی اطاعت و فرما برداری کرنے میں اگر کوئی تکلیف اور مشقت آتی ہے تو ہمیں خندہ پیشانی کے ساتھ احتساب کے ساتھ اس پر صبر کرنا چاہیے. کیوں؟ اللہ اس کے رسول کی اطاعت و فرما برداری میں جتنی ہی مشقتیں اور آتی ہیں اتنا ہی زیادہ اجر و ثواب بھی آتا ہے. اسی لیے بہت سارے مثالیں ہیں, حدیث کے اندر آتا ہے نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تم حج کرتے ہو تو حج کے اندر جتنی تکلیف جتنی مشقت جتنی پریشانیاں جتنا مال تمہارا خرچ ہوا ہے اسی حساب سے اللہ تعالیٰ حج اور عمرے کا ثواب بھی تم کو دیتے ہیں. ایک آدمی آیا حج بڑے آرام سے ہو گیا, وہ پیسہ کم لگایا بہت تنگی کے ساتھ پریشان تھا, وہ بڑا فخر کرتا ہے. تو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اللہ رسول نے ارشاد فرمایا تمہارا اجر جو ہے علی قدر نفقتی کی, تمہارا صبر تمہارا جو اجر ملے گا جو پیسہ خرچ کیا اس کے اور جو تعب اور مشقت برداشت کیا اس کے حساب سے تمہیں اجر و ثواب ملتا ہے. ایسا نہیں کہ زبردستی ہے تکلیف کے لیے سوچیں گے چلو پاکستان میں پیدل ہی حج کر کے خوب تکلیف ہو جائے,
سمجھا نا, یہ نہیں ہے. اللہ کی نعمت ہے, والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ. اگر پیدل حج کرنا بڑی فضیلت کا ہوتا تو النبی علیہ الصلوۃ والسلام یا صحابہ کرام مدینے سے مکہ پیدل ہی گئے ہوتے, مکے سے عرفات, منا, مزدلفہ پیدل گئے ہوتے, لیکن ہر جگہ آپ نے سواری استعمال کیا. تو مسئلہ یہ ہے کہ تمام تدابیر اختیار کرنے کے بعد بھی کبھی مشقتیں اور پریشانیاں آتی ہیں, اس کے متعلق نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرما رہے ہیں. اور خود طبرانی کی وہ روایت, اللہ اکبر, کتنی حیرت کی بات ہے. اس فتنے کے دور میں آج مسلمان کہتا ہے ہم داڑھی رکھتے ہیں تو کمپنی والے تنگ کرتے ہیں, ہم نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں تو فلاں فلاں تانا دیتے ہیں, اگر بیٹی پردہ کرنے لگے تو پھر کیا پوچھنا ہے, سمجھ گئے نا, بیوی بی پردہ کرنے لگے تو کتنی مشقتیں. ہاں, آدمی تنگ آ کر کے وہ چھوڑ دینا چاہتا ہے, نہیں. لَتُبْلَؤُنَّ فِي أَمْوَالِكُمْ وَأَنفُسِكُمْ وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا أَذًى کثیرہ. یہ شرک کرنے والے کفار و مشرکین بے دینوں سے ہمیشہ تمہیں تکلیف دینے والی باتیں سننے کو پڑیں گی. ذرا اس حدیث پر غور کریں, اللہ اکبر. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے, طبرانی وغیرہ کی روایت صحیح یا مذکور ہے کہ آپ نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے آخری زمانے میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کریں گے, اور ان کو کالسابقین الاولین, اور لہم, اللہ ان کو وہ اجر و ثواب دے گا جو السابقون الاولون کے لیے اللہ تعالی نے مقرر کیا ہے. سوال یہ ہے کیوں اتنا بڑا اجر و ثواب ہوگا, صحابہ سے کوئی آگے نہیں بڑھ سکتا, لیکن بہت سارے عمل صحابہ نے کیا, اس زمانے میں کرنا بہت ہی آسان تھا. اور ایسا زمانہ آئے گا کہ نیکیاں کرنا بہت ہی مشکل ہو جائے گا. تو جتنی بھی مشکلات آئیں وہ صبر سے کام لیا جائے. اسی طرح سے صبر کی دوسری قسم آتی ہے دوستو, صبر عن المعصیہ, برائی, گناہ, حرام کاریوں سے, اللہ اس کے رسول کی نافرمانی سے اگر آپ بچنا چاہیں تب بھی آپ کو لوگ ستاتے ہیں, تکلیف دیتے ہیں, پریشانیاں آتی ہیں, ارے کہاں تم رہ گئے ابھی تک, دروازہ کھلا ہے سود کا, ساری دنیا کہاں سے کہاں تک ترقی کر گئی, ابھی تم سود حرام سود حرام. یعنی برائی سے بچو جب بھی ملامت. یوسف علیہ السلام نے کیا قصور کیا تھا, برائی سے بچ رہے تھے اس لیے مصر کی ساری بیگمات جو ہیں دشمن ہو گئیں, قطعنا ایدیہن کے مزداق ہو گئیں, صرف برائی سے بچ رہے تھے. ایسے موقع پر برائی نہ کریں, آپ اپنی جگہ پر ڈٹے رہیں, یہ صبر کی دوسری قسم ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں سب سے بڑی برائی دوستو شرک ہے. لا تشرک باللہ, خبردار, اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک نہ کرنا کسی کو. وَإِن قُتِلْتَ أَوْ حُرِّقْتَ, ہاں قتل نہیں, قتلتا, اگر تمہیں وقتلو تقتیلا, اگر بوٹیاں بوٹیاں تڑپا تڑپا کر کے تمہیں قتل کیا جائے, سمجھ گئے نا, او حرقتا, یا آگ کے اندر جلا بھی دیا جائے تو جل جانا, لیکن کفر و شرک نہیں کرنا, سب سے بڑا جرم. اسی طرح سے سارے گناہوں اور برائیوں سے ہم بچنے کی کوشش کریں, خاص طور سے اس فتنے کے دور میں. آج سنت پر عمل کرنا تو مشکل ہے, بدعات پر عمل کرنا آسان ہے, سنت چھوڑنا آسان ہے, اور بدعات چھوڑ دیں تو پورا محلہ دشمن ہو جاتا ہے. کیا ہے, کوئی مسئلہ نہیں, صرف بدعتوں نے سنت کی جگہ لے رکھی ہے. ابھی آپ شراب پئیں محلے کے لوگ بائیکاٹ نہیں, لیکن آپ کسی بدعت کو چھوڑ کر کے سنت پر عمل کرنے لگیں یا بدعت سے توبہ کر لیں, پھر ذرا دیکھیں پورا محلہ, پھر اس وقت ہاں نہیں جماعت کا یہ فیصلہ ہے, ہاں ہمارے شہر کی ہمارے گاؤں کی جماعت نے فیصلہ کیا کہ تمہارا بائیکاٹ. اللہ اکبر, یہ بڑے مسائل. ابھی پرسوں بیٹھا تھا سنڈے کو ایک جگہ مہاراشٹر میں, سارا مسئلہ یہی برادری,
نہیں برادری ناراض ہو جائے گی, برادری ناراض ہو جائے گی, جماعت بائی کاٹ کر دے گی, کوئی رشتہ داری کرنے کو تو نہیں آئے گا. میں نے کہا اللہ کے بندو تم ذرا ہمت تو کرو, اگر تم نے بیٹی کی شادی کیا اور کھانے والے نہ ہے تو نقصان کس کا ہوا, کس کا ہوا بھائی؟ نہ آنے والوں کا فائدہ تمہارا ہوا, بچ گیا تمہارا, فائدہ ہی فائدہ ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ بس اسی لیے غالباً نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو بیعت کی تھی لیلۃ العقبا کے اندر, اس کے اندر ایک شرط یہ بھی تھی کہ اللہ تخافون فی اللہ لومت لائم, کسی ملامت کرنے وان تقوموا فی اللہ ولا تخافون فی اللہ لومت لائم, دین کا معاملہ آئے تو ڈٹ کر کے کھڑے رہنا, عمل کرنا, کسی ملامت کرنے والوں کی ملامت کی پرواہ نہ کرنا. ملامت کا معاملہ جہاں آ جاتا ہے قوم برادری کا, وہاں آدمی اپنی اصلاح نہ کر پاتا ہے اور نہ دوسروں کی اصلاح کر سکتا ہے. تو ضرورت ہے میرے بھائیو صبر کی. اللہ کے رسول نے اللہ نے فرمایا اصبروا, یعنی یہ صبر کی دوسری قسم ہے. تیسری قسم صبر کی مصیبتوں پر, بلاؤں پر, آفتوں پر, جو اللہ تعالیٰ کے قضا و قدر کا معاملہ ہے. جب بھی کوئی تکلیف آ جائے آپ اس پر صبر کریں. الذین اذا اصابتهم مصیبہ قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون اولئک علیہم صلوات من ربہم و رحمہ و اولئک هم المهتدون. اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کا دروازہ, کرم اور نوازشوں کا دروازہ کھول دیتا ہے. کب؟ جب انسان صبر و ضبط سے کام لے. حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نقل کیا, عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر پر خطبہ دے رہے ہیں اور خطبہ دیتے ہوئے لوگوں سے فرمایا, اے لوگوں یاد رکھو خیر عیشنا الصبر, ہم مسلمانوں کا سب سے بڑا سرمایہ دین کا, عروج کا, ترقی کا جو ہے اللہ نے کیا رکھا ہے, الصبر ہے. لیکن آج صبر ہی ہمارے اندر سے بالکل ختم ہو گیا. انسان اگر سوچ لے کہ ان اللہ مع الصابرین, اللہ تعالیٰ ساتھ دیتے ہیں, نصرت اور مدد کرتے ہیں کس کی, صبر کرنے والوں کی, تو کبھی انسان جو ہے پریشان نہ ہو. دوستو اپنے اندر صبر پیدا کرو. بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ دنیا کی ساری قومیں مل کر کے آج مسلمانوں کو دنیا سے ختم کر دینے کی کوشش کر رہی ہیں. ہم مسلمان ان کے اسلحے سے, ان کی قوت سے, ان کی طاقت سے ڈرتے ہیں, لیکن واللہ اگر صبر ہمارے اندر آ جائے تو دنیا کی کوئی طاقت ہمیں ختم نہیں کر سکتی, ہمیں نقصان ہی نہیں پہنچا سکتی. کیوں؟ سورہ آل عمران کی آیت, رب العالمین نے فرمایا وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لا يضركم كيدهم شيئا, اگر تم صبر کرو اور برائیوں سے بچتے رہو تو لا يضركم كيدهم شيئا, ان دشمنوں کی کوئی سازش, کوئی تدبیر جو تمہارے خلاف تیار کر رکھے ہیں, کوئی تدبیر اور سازش کامیاب نہیں ہو سکتی. کیوں؟ ان اللہ بما, ان کے سارے ایٹم بم, سارے میزائل, سارے جو ہیں اسلحے کس کے قبضے میں ہیں؟ جو کچھ انہوں نے تیار کیا ہے سب کو اللہ تعالیٰ نے گھیرے میں, اللہ چاہے گا تب نہ آئے گا ہمارے یہاں تک, اور نہیں آئے گا تو اللہ راستے میں رات کو بھی دکھا دے گا, دیکھو آ رہا ہے روس کا میزائل, مارو بھگاؤ اس کو. اللہ تعالیٰ مدد کرتے. ان اللہ بما یعملون وحید, ہر موقع ان اللہ مع الصابرین, اللہ اکبر, پتہ نہیں بھلا, ان تصبروا وتتقوا, صبر کرو, تقوا کرو. اگر یہ دشمن حملہ کریں گے تو 5000 فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نازل کر کے تمہاری مدد کرے گا, دشمنوں کو ختم کرے گا. انسان آج مسلمان ضرورت ہے صبر کی. لیکن صبر کیا ہے؟ کاروبار نہ چلا آخر میں تو صبر ہونا ہی ہے. صبر کا مطلب یہ سمجھا ہے, ایکسیڈنٹ ہوا سارا تباہ ہو گیا آخر میں تو صبر کرنا ہے. سب سے بڑا صبر ہے اسلام کے احکام کی پابندی کرنے میں جتنی مصیبتیں آئے آپ اس پر صبر کریں, سب سے بڑا صبر یہ ہے.
مصیبتوں میں تو بسا اوقات غیر بے دین بھی صبر کر ڈالتا ہے, لیکن جس دین پر آپ چلتے ہیں اس دین پر قائم رہنے کے لیے, اس کے احکام کی پابندی کرنے کے لیے, کتاب و سنت کا اور شریعت کے کا اہتمام اور اس پر قائم رہنے میں جو تکلیف آئے اس پر صبر کی بات ہو رہی. اب سب سے بڑا صبر کیا ہے؟ یہ ہے. لیکن آج دنیا کی ساری چیزیں انسان کر ڈالتا ہے لیکن دین کا معاملہ آتا ہے تو نا صبری کا مظاہرہ کرتا ہے. لوگ دوستو سارا معاملہ دین پر ہے, شریعت کی پابندی پر ہے, اللہ تعالیٰ کے احکام پر قائم رہنا ہے, یہ صبر ہے. صبر کی تین قسمیں تو یہ میرے بھائیو, اصبروا, نمبر دو وصابروا, صبر کرو, اور وصابروا, صابروا ایک معنی تو کہا جاتا ہے ڈٹے رہو. کیا رہو؟ ڈٹے رہو. لیکن بات فلاح اور کامیابی کی چل رہی ہے, اگر سورۃ العصر کے ساتھ اس کو ملائیں تو اس کا صحیح معنی کیا آتا ہے؟ وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. تو اب صابروں کا مطلب یہ ہوگا جیسے کہ بعد اہل علم نے کہا کہ دوسروں کو بھی صبر کی تلقین کرتے رہو, خود صبر کرو اور دوسروں کو بھی صبر کی دعوت. واسو بالحق وتواصوا بالصبر, حق کا حکم دیتے رہو اور صبر کا حکم کرتے رہو, پھر اس کے بعد تم خسارے سے بچو گے اپنے. تو ضرورت اس بات کی ہے کہ آج اس تعلیم پر اگر ہم عمل کریں, ایک دوسرے کو بھی صبر کی تلقین کریں, سمجھائیں, تو شاید بہت سارے جھگڑے لڑائی اور بات کے بڑھنے سے ہم اپنے آپ کو بچائیں اور اتفاق اور اتحاد بھی ہمارا باقی رہے. نمبر تین ورابطو, اور ربط تمہارا قائم رہے. ربط عربی زبان میں باندھ دینے کو, کسی چیز کو مضبوطی سے باندھ دینے کا نام کیا ہے؟ ربط. آپس میں جڑے رہو, دو معنی آتا ہے رابطہ کا. ایک تو یہ ہے کہ کسی بھی جگہ اللہ کی اطاعت و فرما برداری, دین کی خدمت اور دین کی سربلندی کے لیے آپ کہیں ڈٹے رہیں, اس عمل میں لگے رہیں, اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ رابطہ. اسی لیے دشمنوں کے آنے کا, حملے کا جس راستے سے خطرہ ہے, اگر ہمارے مجاہدین وہاں کھڑے ہو کر کے نگرانی کرتے ہیں کہ ادھر سے دشمن نہ آ سکے, اس کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟ مرابطہ. اور ایک انسان اگر مسجد میں ہے اور نماز کا وضو کرتا ہے, مسجد جاتا ہے, نماز کا انتظار کرتا ہے, اس کو بھی کیا کہا گیا؟ رباط, اس کو بھی کہا جاتا ہے. آپ نے ارشاد فرمایا جس نے اچھی طرح سے وضو کیا, جس نے اچھی طرح سے وضو کیا تو وضو کے ساتھ اس کے سارے گناہ جھڑ جاتے ہیں. جب وضو کر کے مسجد کے لیے نکلا تو ایک ایک قدم پر ایک نیکی, ایک گناہ معاف ہوتے ہیں اور ایک درجہ جنت میں بلند ہوتا ہے. تین چیزیں, ایک گناہ, ایک قدم اٹھاتا ہے انسان تو ایک گناہ معاف, ایک نیکی پایا اور ایک درجہ اس کا جنت میں بلند ہو گیا. آیا مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے, اب وہ انتظار کر رہا ہے, نماز پڑھا, نماز پڑھ کر کے فارغ ہوا, اگر اپنے آفس میں دکان پر بھی چلا گیا لیکن بار بار گھڑی دیکھتا ہے مغرب تو پڑھ لیا, ابھی عشاء کی اذان تھوڑی دیر میں ہو جاتی ہے, اگر مسجد میں نہ بیٹھا رہا لیکن مسجد کے باہر ہی ہے لیکن نماز کے انتظار, اس کا دل کہاں لگا ہوا ہے؟ اللہ سنے کیا فرمایا؟ فذلکم الرباط, فذلکم الرباط, فذلکم الرباط. کیا ہے یہ؟ رباط ہے. اسی لیے اہل علم کی ایک بڑی جماعت ہے جو کہتے ہیں ایک انسان
اگر اخلاص کے ساتھ دین کی خدمت کے غرض سے اگر وہ کہیں علم حاصل کرنے کے لیے بیٹھا تو اس کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟ رباط. بلکہ عبداللہ بن مسعود اور عباس وغیرہ کے مطابق تو آدمی رات میں اگر بیٹھ کر کے کتابوں کا, دینی کتابوں کا مطالعہ بھی کر رہا ہے, مذاکرہ کر رہا ہے, تو اس کو بھی کیا کہا جاتا ہے؟ رباط. کیونکہ سارا مقصد کیا ہے؟ دین کی خدمت. ورابطو, اور آپس میں مرابطہ. اور بعض لوگوں نے رابطو کا ترجمہ کیا کیا؟ متفق اور متحد رہو, آپس میں کیا رہو؟ جڑ رہو. ہر مسلمان دوسرے مسلمان سے جڑا رہے, اجتماعیت چاہیے, اختلاف نہیں, گروہ نہیں, ہاں جھگڑے لڑائی نہیں, تنازع نہیں, آپس میں مسلمان کیا ہو؟ ایک دوسرے سے جڑے رہے. ورابطو, آپس میں کیا کرو؟ ایک دوسرے سے جڑے رہو. حضرت امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس آیت کی جو تفسیر نقل کی ہے وہ تو بلکہ قسم کھا کے کہتے تھے, تقریباً اس سے ملتی جلتی لیکن کچھ زیادہ واضح ہے. اور امام ابن حاکم کے علاوہ اور بہت سارے اہل علم نے نقل کیا, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اصبروا, تم کیا کرو؟ یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ. تو اصبروا کا مطلب معنی کہتے ہیں اصبروا علی الصلوات الخمس, یعنی صبر علی الطاعۃ کی طرف اشارہ. کس کی طرف؟ صبر علی الطاعۃ. اصبروا علی الصلوات الخمس, یعنی پانچ وقت نماز کی پابندی پر ڈٹے رہو. پانچ وقت نماز کی پابندی کرنے میں کچھ نقصانات, کچھ خسارے, کچھ تکالیف, کچھ مشقتیں آئے تو صبر کرنا, لیکن پانچ وقت نماز میں کوتاہی نہیں کرنا. اور جب آدمی نماز پڑھے گا تب آدھا دن تو ایسے ہی اس کا بچ جائے گا. کیوں بھائی؟ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر. پورے دین اسلام کا دو حصہ ہے, اوامر اور نواہی, یہی ہے نا. اوامر اور نواہی اللہ رب العالمین نے اعلان کیا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, نماز قائم کرو, چونکہ نماز انسان کو گناہوں اور برائیوں سے روکتی ہے. پھر اور رب العالمین نماز کے بارے میں فرمایا ولا ذکر اللہ اقم الصلاۃ لذکری, نماز قائم کرنا ہمارے ذکر کے لیے. جب انسان اللہ تعالیٰ کا ذکر کرے گا تو رب العالمین کا وعدہ فذکرونی اذکرکم, میرے بندو مجھ کو یاد کرو تو میں بھی تم کو یاد رکھوں گا. کتنی بڑی بات ہے. اسی لیے اللہ اکبر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا میری امت سے سب سے پہلی چیز جو اٹھے گی دین کی وہ کیا ہوگی؟ الامانہ. سب سے پہلے امانت داری ختم ہو جائے گی. وآخر ما یبقی الصلاۃ, اور سب سے آخری چیز جو دین کی باقی رہے گی وہ نماز بچ وقتا ہوگی. سب سے آخری چیز کسی مسلم معاشرے میں اسلام کی. آج لوگ کہتے ہیں نماز نہیں پڑھتا تو کیا ہوا؟ نماز نہ پڑھنے کا مطلب ہے کہ نماز سے پہلے سارا دین چھوڑ چکا ہے وہ. وآخر ما یبقی الصلاۃ, آخری چیز جو مومنوں میں باقی رہ جائے گی وہ نماز کی پابندی ہوگی. پھر نماز بھی کیسے؟ کم من مسلم, کتنے نمازی ایسے ہوں گے نماز تو پڑھتے ہوں گے لیکن لا خلاق لہم, نماز بے جان اور بے روح ہوگی, نماز میں کوئی خشوع خضوع نہیں, بیکار ہوگی. یہ آخری چیز. تو دوستو اب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اصبروا کا مطلب کیا ہوا؟ اے لوگو پانچ وقت نماز کی پابندی کرو. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے یہی کہا تھا نا, جو فرائض کی پابندی کرتا ہے تو غیر فرائض کی زیادہ حفاظت کرتا ہوگا,
اور جو فرائض ہی کی نہیں حفاظت کرتا تو غیر فرائض کو اور زیادہ وہ ضائع کرنے والا ہوگا. فرائض کی پابندی جو کرتا ہے انہی فرائض کی برکت سے انسان نوافل اور سنن مستحبات. اور چنانچہ دیکھ لیں جو پچ وقتہ نمازی رہتا ہے ہر وقت, جمعے کے دن آتا ہے تو اول وقت داخل ہوتا ہے, چلو جمعے کا دن ہے, خیر برکت کا دن ہے, دو چار رکعت اور زیادہ پڑھ لیں گے, قرآن کی تلاوت کرے گا, سلام پھیرنے کے بعد بھی ذکر و اذکار کرتا ہے. لیکن جو آٹھ دن والا ہے جو صرف جمعے کو آتا ہے, آتا ہے سب سے بعد میں سلام پھیرنے کے بعد, سب سے پہلے وقت. دیکھا یہ فرائض کی پابندی کی برکت ہے کہ انسان فرائض کی برکت سے اور سارے اعمال کرتا ہے. نمبر دو, وصابرو. صابرو کا معنی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا بتاتے ہیں, صابرو علی انفسکم و ہواکم, یعنی اپنے نفس اور اپنے خواہشات کا علاج کرو. اور اس معاملے میں نفس اور خواہشات کے کنٹرول کرنے, قابو پانے میں جتنی بھی مشقتیں آئیں اس پر کیا کرنا, صبر سے کام لینا, اپنے نفس اور اپنے خواہشات. اور آپ حضرات جانتے ہیں اس بہت بڑا کیا ہے, جہاد. الا اخبرکم بالمجاہد, تم لوگوں کو بتاؤں کہ سب سے بڑا مجاہد کون ہے. قالوا بلا, صحابہ کرام نے کہا بلا یا رسول اللہ, تو آپ نے کیا بیان فرمایا, المجاہد من جاہد نفسہ وہواہ فی طاعت اللہ. دیکھو سب سے بڑا مجاہد تو وہ ہے جو اپنے نفس اور اپنی خواہشات سے جہاد کر کے اللہ اس کے رسول کا فرما بردار شریعت کا تابع بنا دے. یہ بہت بڑا جہاد ہے. اسی لیے وہ صابرو کا معنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ انفسکم و ہواکم کہتے ہیں. رہی بات رابطو کی, کیا رابطو کا معنی حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں مساجدکم, لوگو تم اپنی مسجدوں کو مضبوطی سے پکڑے رکھو, یعنی مسجدوں سے جڑے رہو, جماعت نہ چھوڑو. اب مسند احمد بن حنبل کی حدیث اور طبرانی وغیرہ کی کئی صحابہ کرام سے مروی, جن میں ایک معاذ بن جبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں, کتنی پیاری بات. آن فرمایا علیکم بالجمعہ والجماعۃ, اللہ اکبر, والمساجد. آن فرمایا شیطان کے مکر و فریب سے بچنا ہے تو تین چیزوں کو کبھی نہیں چھوڑنا. نمبر ایک, جماعت کے ساتھ جڑے رہنا. اگر علیحدگی اختیار کرو گے تو اللہ رسول نے تشبیہ دی جیسے جو بکری بڑی سیانی بنے, بڑی ہوشیار بنے, اپنی ریوڑ کو چھوڑ کر کے چرواہا بھی بیوقوف اور یہ بکریاں بھی بیوقوف, سب کو چھوڑ کر کے دور چلی گئی اکیلے, کہیں بھیڑیا تاک میں تھا, آیا تو اس کو اٹھا لے گیا, نہ چرواہا کام آ سکا نہ بکریاں, اس کی جماعت کام آئی. آنے فرمایا ان الشیطان ذئب الانسان کذئب الغنم, اے لوگو یاد رکھنا, ان الشیطان, شیطان انسان کا بھیڑیا ہے, جیسے جنگل میں بھیڑیا بکریوں کا ہوتا ہے. اور اسی مفہوم کی حدیث وہ ہے جس کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ترمذی کی حدیث سفر شام میں مقام جابیہ پر کھڑے ہو کر کے جو خطبہ دیا تھا اور اعلان کیا تھا, اے لوگو میں تمہارے درمیان اس وقت ویسے ہی کھڑا ہوا ہوں جیسے اللہ کے رسول ہمارے درمیان کھڑے ہوئے تھے. پھر بڑی طویل حدیث بیان کی, ان میں کیا تھے کہ علیکم بالجماع, جماعت کے ساتھ رہنا, چونکہ شیطان ایک پر آسانی سے قابو پاتا ہے اور ایک ساتھی دوسرے ساتھی سے جڑا ہوا ہے تو کم چانس ہوتا ہے, اور اگر پوری جماعت سے جڑا ہے تو پھر شیطان کا کوئی چانس نہیں ہوتا. ضرورت ہے جماعتی زندگی گزارنے کی. ہم تو بڑی آسانی سے کہہ دیتے ہیں آج کا جماعت, بھائی جماعت کچھ نہیں کرتی اس لیے میں نے اکیلے کام
اکیلے کرتے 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 اتنا کیا کہ مدراس میں مندر بھی صاف کرنے کے لیے پہنچ گیا. سنا ہوگا نا آپ لوگوں نے, اور بڑا کارنامہ, مندر صاف کر رہا ہے, مورتی دھل رہا ہے, سینٹ لگا رہا ہے, چوم رہا ہے. یہ کیا ہے بھائی, وہ بھی تو انسانی ہے, رواداری. نہ دیکھا آپ نے, دیکھا ہوگا نا, رواداری, بڑا کارنامہ. یہ کون جو انسان کتاب و سنت والی جماعت کو چھوڑ کر کے, نہیں نہیں یہ لوگ جہاں تھے وہیں رہ گئے, دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی. تو رام دا ایسے پہنچتے پہنچتے مندر تک پہنچ گیا وہ, سمجھ گئے نا. سوچو ذرا سا, علیکم بالجمعہ, علیکم بالجماعت والجمعات والمساجد, مسجدوں کو نہیں چھوڑنا, جماعت سے جڑے رہنا, اور جمعہ کبھی ترک نہیں کرنا. ورنہ سنا ہوگا حضرت عقبہ بن عامر کی حدیث, جس کو امام ابن حبان رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے صحیح میں اور ابو یعلا نے نقل کیا, اور حدیث بسنت صحیح منقول ہے, ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اور حاکم کی ہے. امام ذہبی نے صحیح کہا, امام حاکم نے صحیح کہا, امام ذہبی نے کہا, ابن کثیر نے تفسیر میں کہا, علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیحہ کے اندر نقل کیا کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا, ہلاک آخر امتی, میری امت کے آخری لوگوں کی ہلاکت دو چیزوں سے ہوگی. اللہ اکبر, ہلاک آخر امتی بالکتاب واللبن, میری امت کے آخری لوگوں کی ہلاکت الکتاب سے ہوگی, کی وجہ سے, اور اللبن. صحابہ کرام نے کہا, یا رسول اللہ کتاب قرآن تو ہدایت کے لیے آیا ہے, ہلاک کیسے ہوں گے. اللہ اکبر, دیکھا آج راستہ کتنا آسان ہو گیا پہچاننا. والضحا, قسم ہے نبی کے زلفوں کی, فلم اسٹار بھی لمبی زلفیں رکھنے لگا, بھائی نبی کی زلفیں لمبی, دیکھا آپ نے, نہیں دیکھا. آج کل تو واٹس اپ کا دور ہے نا, رائبین میں ریکارڈ ہوگی اور پیج پہنچ جائے گی لمحے بھر پوری دنیا کے اندر. والضحا, قسم ہے نبی کی زلفوں کی, اتنا بڑا بھی جاہل ہوگا. یہ تو انڈیا پاکستان کے چڑھا کر کے قوال گایا کرتے تھے, یہ کبھی مسلمان نہیں گایا کرتا, قوالی, سمجھ گئے نا. ایک مزاروں پر بیٹھے ہوئے جو نا ہوتے ہیں ان کا کام تھا, وہ یہ ترجمہ کرتے تھے, قسم ہے کس کی. پھر حل عطا کہا دی سلغاشیہ, نبی آپ کی لمبی چوٹیاں آ گئی ہیں, پتہ نہیں سے نبی کو کیا پڑی چوٹی سے. لیکن جہالت, لا علمی, اللہ اکبر. آپ نے صحابہ نے کہا, یا رسول اللہ یہ کتاب سے کیسے ہلا, کتاب سے تو ہدایت ہے, ہدل للمتقین, ہدل للناس, یہ ذکر للعالمین. آن فرمی کتاب یہی ہوگی, یقرؤون کتاب اللہ ویتأولونہ علی غیر ما انزل اللہ, کتاب تو پڑھیں گے, آیت ہوگی, حوالہ دیں گے, کھول کے دکھا بھی دیں گے, لیکن ویتأولونہ علی غیر ما انزل اللہ, اللہ نے کتاب جس لیے نازل کی ہے قرآن پاک کی آیت, اس معنی کے علاوہ کچھ اپنے پسند کا معنی بیان کرنے لگیں گے. اور پھر اسٹیج پر آیا, وہ بھی اگر سفاری سوٹ اور ٹائی پہن کے اور انگریزی میں کیا, تب تو ہم ڈوبے ہیں شرم, تجھے بھی لے ڈوبیں گے. اور بیڑا غرق کر دیا, کہا ہاں مورنا لوگ تو بس ویسے آیت پڑھ دیے, وہ تو سورت نمبر, آیت نمبر, آگے چل کے حرف نمبر. اور ایک پاگل پیدا ہوا تھا انڈیا میں ایک زمانے میں, اور جھوٹ بولتا تھا, کمبخت کہتا تھا کہ ہم تو قوال تھے, اور تھا بڑا تیز قوال تھے, اور سارا علم کہاں سے آیا. ایک بزرگ تھے, ان کے پاس پہنچ گیا, ان کے پاس پہنچ گیا تو بیٹھا تھا, کچھ ان سے دعائیں چاہا. وہ بلغم جمع رہتا تھا, تھوکتے تھے گلاس میں, گلاس میں تھوکتے تھے. جب خوب بھر گیا تو انہوں نے چمچے سے لیا اور کہا اس کو پی لو. کہا میں نے پی لیا, علم آ گیا قرآن و حدیث کا. ایسے رہتا, اور اے ابر کرم ذرا تھم کے برس, ہاں یہ اس کی تقریر کی ابتدا ہوتی, اے ابر کرم ذرا تھم کے برس, جب وہ آ جائیں تو اتنا برس کی جا نہ سکیں, یہ اس کی ابتدا تھی. اللہ اکبر.
آخری تقریر حیدرآباد میں 8 دن تک اس نے کیا تھا. اللہ اکبر, کیسا بیڑا غرق ہوا. آخر میں سارے حقائق کھل کر کے آ گئے. بس کیا کہ نہیں, جو بزرگ اس کو اپنا بلغم پلایا تھا وہ بڑا کمال تھا کرامت والا, تو اس کے اندر بھی کرامت آئی. اور کرامت کیا تھی؟ در مختار 5 جلد, وزن جو ہے 5 کلو 3 گرام. لوگ سمجھتے تھے اتنا بڑا عالم کیوں, کتاب کو وزن تک بتاتا ہے یہ. آخر میں خسرت دنیا ول آخرا, سمجھ گئے نا ہوا. اور دنیا میں کہاں گیا اللہ بہتر جانتا ہے. سمجھ گئے ہوں گے کون تھا, آپ لوگ جانتے ہوں گے. بامبے والے زیادہ جانتے ہیں, اس کے بعد حیدرآباد والے جانتے ہیں, چونکہ دو شہر کا مخصوص مقرر. اے ابرے کرم ذرا تھم کے بعد. میرے بھائیو, قرآن کا ترجمہ اللہ رسول نے کیا بیان فرمایا, یقرؤون کتاب اللہ, کتاب اللہ پڑھے گا بتائے گا, لیکن ویتأولونہ علی غیر ما انزل اللہ, مانا وہ بتائیں گے جو اللہ نے جس مسئلے کو بتانے کے لیے قرآن نازل کیا تھا وہ مانا نہیں, بلکہ بدل کر کے مانا اپنے شرک و بدعات اور مرضی کے مطابق بتائیں گے. مثال کے طور پر ہمارے یہاں ابھی بر صغیر میں ایک شیخ الاسلام پیدا ہوا, کہتا ہے اللہ نے شرک سے منع کیا, اشتراک سے نہیں منع کیا. ابو ظبی میں بیٹھے بیٹھے جو ٹی وی پر اس نے بیان دیا تھا سنا ہوگا, کیا ہم غوث کو مشکل کشا مانتے ہیں, رسول اللہ کو سب کچھ مانتے ہیں, لیکن شرک نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اللہ نے شرک کو منع کیا ہے, اشتراک کو نہیں منع کیا. اور ہم شرک نہیں کرتے بلکہ کیا کرتے ہیں, اشتراک. پتہ ایک نئی اصطلاح کمبخت نے کہاں سے نکالی تھی, شرک اور مشترکہ فیکٹریاں کمپنیاں تو ہوتی تھی, لیکن شریعت میں اللہ تعالیٰ کے ذات و صفات کے متعلق شرک و اشتراک پتا نہیں کیا معاملہ. تو سمجھ گئے نا میرے بھائی کو. تو اللہ کے رسول نے فرمایا اس طرح سے میری امت ہلاک ہوگی, کس کے ذریعے؟ کتاب. ایک کہے گا, 1000 اس کی باتوں کو سن کر کے گمراہ کریں گے. آج دیکھتے نہیں, ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتے. کتنی کتنی تاویلیں کی گئیں قرآن کی اور حدیث کی. صحابہ کے بعد سمجھ میں آ گئی, اچھا یا رسول اللہ وہ ہم اللہ بن, دہی تو پینے کی چیز ہے, چھاچ پینے کی, جو لسی تو پی جاتی ہے ٹھنڈک کے لیے, اس سے کیسے ہلاک ہوگی, وہ کیسے ہلاکت کا باعث بنے گی؟ آپ نے فرمایا اللہ یہی ہے میرے بھائی. آپ نے فرمایا یبدونا, اس شہر کو چھوڑ کر کے دودھ کا کاروبار, فیکٹری, وہ عربوں کا دستور تھا جو بڑا کم, وہ کیا کریں گے, چلا جائے گا شہر کے باہر, کہے گا چلو یہاں جگہ چھوڑی ہے وہاں جگہ لے لیتی ہیں, وہاں تو جماعت ہو جائے گی, جمعہ پڑھنے کے لیے کہاں آ جائیں گے, ہفتے میں ایک دن سٹی میں آ جائیں گے. ایک جمعہ آیا, دو جمعہ آیا, پھر شیطان نے برگلایا, تم مسافر ہو یا جمعے کے لیے 40 آدمی کو ہونا ضروری ہے, تم اکیلے ہو, تمہارے اوپر جمعہ ہی نہیں. اب اس نے جمعہ بھی چھوڑ دیا اور مسجد میں آنا بھی ترک دیا. آنے فرمایا اب اکیلا ہے, جانور ہے اور وہ ہے, اب شیطان اس کو نہایت آسانی کے ساتھ گمراہ کرے گا. تو دوستو بات کیا چل رہی تھی, آپ نے ساتھ فرمایا, حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں ورابطو کا مطلب کیا ہے, اے مساجدکم, مسجدوں سے کبھی کنارہ کشی اختیار نہیں کرنا. 3 چیزوں کو لازم پکڑو, ہمیشہ جماعت کے ساتھ جڑ کر کے رہنا, اگر الگ ہوئے تو شیطان غالب. نمبر 2, جمعہ کبھی نہیں چھوڑنا, مسافر ہو اجازت ہے, بیمار ہو اجازت ہے, لیکن حتی نہیں نہیں وہ اس سے ہماری جمتی نہیں, جاؤ تو بلا وجہ کچھ بات بڑھتی ہے مسجد کے متولی سے, امام صاحب سے, اس لیے ہم نے جانا ہی چھوڑ دیا. جانا تو چھوڑ دی, امام کو چھوڑے تو شیطان نے پکڑ لیا, مسجد کو چھوڑا شیطان نے اچک لیا. اس لیے آپ نے فرمایا علیکم بالجماعت والجمعت والمسجد, نہ تو جمعہ سے کنارہ کشی اختیار کرنا,
نہ جماعت ترک کرنا اپنی اور نہ تو کبھی مسجد کو بائی کاٹ کرنا. تکلیف نمازیوں سے, اور نزلہ کس پر اتارتا ہے مسلمان؟ مسجد پر. علیکم بالمساجد, مسجدوں سے. مسند احمد بن حنبل کی روایت, انسان اگر مسجد میں جڑا رہے گا تو تین چیزوں میں سے کوئی نہ کوئی, تین چیزوں سے ہمیشہ مالا مال رہے گا. نمبر ایک, آنے فرمایا رحمت منتظرہ. میرے بھائیو, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مسجد میں آنے والا, مسجد سے جڑا رہنے والا انسان ہمیشہ تین چیزوں سے مالا مال. نمبر ایک رحمت منتظرہ, نمازیوں کے لیے, اس کے لیے, مسجد میں آنے والوں کے لیے جو اللہ کی رحمتیں انتظار کر رہی تھی, اگر مسجد میں آیا تو رحمتیں اس کو مل گئیں. حدیث میں ہے نا کہ آدمی جب آتا ہے کھڑا ہوا نماز کے لیے, نیت باندھے, تو فوراً اللہ کی رحمت اس کے سر پر, رحمت کا دروازہ کھل جاتا ہے, اور جو مسجد میں نہ آیا وہ رحمتیں انتظار کر کے واپس چلی گئیں. ایسا تو نہیں کہ بھائی جمع رہو کل آئے گا تو ڈبل ہو دے دیں گے اس کو, ہاں وہاں تو چلے ختم, بدبخت ہے جو نہ آیا. نمبر دو, او کلمت و حکمت, جب مسجد میں آئے گا, مسجد سے جڑا رہنے والا انسان دین کی کوئی نہ کوئی بات وہ سیکھ لے گا. درس قرآن, درس حدیث, جمعے کا خطبہ, کچھ نہیں تو کوئی دیندار ہوگا بیٹھیں گے تو ممکن ہے وہی کوئی دین کی باتیں آپ کو بتا دے, کوئی علم میں اضافہ ہو جائے. اور ایسے ہوتا ہے, کتنے لوگ, واللہ یہ ٹائم تو ختم ہے, کلکتہ کے قریب کوئی پروگرام تھا, میں اترا جہاں جانا تھا جامعۃ الامام بخاری میں جانا تھا ہمیں, وہاں پروگرام تھا. راستے میں ایک گاؤں سے گزرا تو لوگوں نے کہا یہ آج 8 سال قبل پورا گاؤں یہ بنگال کا اہل حدیث ہوا ہے, پورا گاؤں, اور نام رامپور, رام گاؤں کا نام رامپور, ہندو, سمجھ گئے نا, اور پورا گاؤں. میں نے کہا کیوں؟ کہا وہ آپ کے ساتھی جو انتقال کر گئے نا, ان کے چچا اجمیر کا عرس ہو رہا تھا تو 100-200 آدمی کو لے کر کے عرس میں جا رہے تھے. دلی ریلوے اسٹیشن پہ اترے, پتہ چلا کہ ٹرین جو ہے وہ 4 بجے کی ہے, یعنی بنگال سے کہاں آئے دلی, اب دلی سے کہاں جانا ہے اجمیر, ہاں اجمیر جانا ہے, تو 4 گھنٹے تھے. جمعے کا دن تھا تو لوگوں نے کہا کہ جمعہ پڑھ لیا جائے, اور یہ جو امیر تھے ہمارے دوست کے چچا ابو الحسن, وہ عالم آدمی تھے, قاری صاحب جو بڑے مشہور تھے, عالم تھے, قاری تھے, اور بریلوی مدرسے کے استاد تھے وہ. کہا کہ الحمدللہ, انہوں نے کہا کہ بھائی چلو جمعہ پڑھنے. لوگوں نے کہا عجیب آدمی ہو, اجمیر بھی جائے ہو جمعہ بھی پڑھے, اگر جمعہ پڑھنا تو میں اجمیر جانے سے کیا فائدہ, ایک ہی ہم کریں گے. زیادہ بات بڑھی, ان کا کیا کہتے, قسمت کا ستارہ چمک اٹھا تھا. وہ جو امیر تھے قاری ابو الحسن مولانا, وہ چلے گئے نیو دلہی اسٹیشن کے قریب ہی میں, جا رہے تھے ایک مسجد مل گئی, وہ مسجد اہل حدیث کی تھی. اجمیر کا درگاہ میں جانے والا کہوں پہنچا بھی تو سیدھے اہل حدیث میں پہنچ گیا. عرس کا موقع تھا, دلی میں بہت ساری جامع مسجد بنی رہتی ہے, چلو عرس بھی کریں گے, جامع مسجد کی زیارت بھی کریں گے. خطیب صاحب کو تو معلوم تھا کہ چل رہا ہے, اب انہوں نے آیت پڑھ پڑھ کر کے توحید پر تقریر شروع کی. یہ جو ان کا امیر گیا تھا ابو الحسن, یہ کہتا ہے ہاں آخر یہی قرآن تو ہم بھی پڑھتے ہیں, کوئی کتاب پڑھتا کہتا وہابی کہہ رہا ہے, یہ تو قرآن ہاتھ میں اور ہم حافظ ہیں, قاری سمجھ رہے ہیں کہ ہاں پڑھ رہا ہے. کہتے وہیں سے دماغ پلٹا, بتائے رہا تھا کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مسجد میں آنے والا تین چیزوں سے ہمیشہ مالا مال. سب سے پہلی چیز رحمت منتظرہ, رحمتیں, رحمت الہی سے مالا مال. نمبر دو کلمت و حکمت, ممکن ہے کوئی بات سنے علم کی, توحید کی, سنت کی, دل پر اثر کر جائے. خطبہ سننے کے لیے گیا, خطبہ ہی میں لوگوں نے زور سے آمین بولا تو وہ بھی آمین بولا, سمجھ گئے, سمجھا, یہ بھی توحید کا حصہ ہے.
آیا اور پورے لشکر والے سے کہا دیو بھائی میں اہل حدیث بن گیا, وہ کرنا شرک ہے, اگر میری بات مانتے ہو واپس چلو اور نہ میں تو نہیں جاؤں گا. بہرحال کچھ مانے بات اور کچھ چلے گئے, وہ پلٹ کر کے آئے, انہوں نے محنت کیا اور رفع الیدین والی حدیث پر مناظرہ ہوا اور پورا گاؤں کو گاؤں, چونکہ سامنے والے نے کہہ دیا رفع الیدین کی حدیث ہے, لیکن اللہ کے رسول نے اس وقت کرنے کا حکم دیا تھا جب لوگ بت لے کر کے آ رہے تھے, ہم لوگ بت نہیں لے کر کے آتے, وہ منافق چور لوگ تھے جو آتے تھے. عثمان علیہ السلام نے کہا یہی حدیث دکھا دے بات مان جائیں گے. وہ مولوی ہیں بڑی کوشش کیا کہیں نہ ملا, تو بنگالا کا علاقہ تھا, بنگالی برادری ڈھونڈ ڈانٹ کر کے کہیں 12 میل فاصلے پر پکڑا اور لایا, کہا آج تک تم کو دھوکہ دے رہے تھے, وہ ایسی حدیث بیان کی کہ 2 ہفتے گزر گئے اور آج تک وہ حدیث کہاں ہی نہیں ملی. کہا جس استاد نے بتایا تو استاد مر گیا, جس استاد نے بتایا تو استاد مر گیا. بہرحال بتا رہا تھا کہ دیکھو انسان مسجد میں جائے گا تو دین کی کوئی نہ کوئی باتیں اس کی ممکن ہے مل جائے, اسے تو جانا چاہیے. نمبر 2, او اخوی یستانس بہ, دیندار مخلص متقی پرہیزگار ساتھی اگر ملے گا تو کہاں ملے گا؟ مسجد میں جاؤ گے. تب مسجد میں جاؤ گے تو دینداروں کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہوگا. اگر شیطان تمہیں گمراہ کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ وسوسے بھی ڈالے گا تو مسجد کے نیک ساتھیوں سے بتاؤ گے تو نیک ساتھی تمہارے سارے اشکال کو دور کر دیں گے, دین پر استقامت رہے رہو, دین پر قائم رہو گے, ہر قسم کے شرک بدعت فتنے سے تم محفوظ رہو گے. اس لیے عبداللہ ابو ہریرہ کیا کہتے ہیں, ورابطوں کا مطلب کیا ہے, اپنی مسجدوں کو پکڑ رکھو, مسجدوں سے جڑ, جماعت سے جڑے رہو, مسجد سے جڑے رہو اور نماز جمعہ سے جڑے رہو, ان تینوں سے جڑے رہو گے تم فتنے سے اپنے آپ کو محفوظ رکھو گے. واتقوا اللہ, اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو, جو اللہ نے تم پر فرض قرار دیا ہے ان کو ادا کر کے اور جن سے منع کیا ان کو ترک کر کے تم لوگ کیا کرو, اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو. آخر میں کیا ہے, لعلکم, یہ 4 چیزیں کرو, لعلکم تفلحون, تاکہ تم فلاح پاؤ, پھر دنیا ول دنیا میں بھی اور آخرت کے کام. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. باقی انشاءاللہ اگلے ہفتے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.